السلام علیکم تمام نیوز بلاگ ناظرین کو، مسعود احمد صدیقی کا سلام اور گڈ مارننگ۔ اس وقت ہم میں موجود ہوں لندن میں اور یہاں بہت ہی خوبصورت موسم ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں سے میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں خوبصورت بس، ڈبل ڈیکر بس۔ یہاں کا موسم بہت پیارا ہے اور یہاں انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ یہاں ہم آئے ہیں کل، اور کل سے اب تک جو ہے ہم نے یہاں موسم کو بار بار بدلتے بھی دیکھا ہے۔ بارش بھی ہوئی ہے، ٹھنڈ بہت شدید پڑی ہے، ہلکی ہوئی ہے، تھوڑی سی دھوپ نکلی ہے، موسم بہت خوشگوار ہے یہاں پر۔ جی میں یہ بتا دوں کہ یہ رومفورڈ میں وکٹوریہ اسٹریٹ ہے، اور رومفورڈ بھی یہ لندن کا بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ یہاں کافی حد تک پاکستانی بھی رہتے ہیں، انڈینز بہت ہیں، بڑے ملنسار لوگ ہیں یہاں پہ۔ لوگوں سے ملے ہم، یہاں کے مقامی لوگ بہت اچھے ہیں۔ تو جب کبھی بھی دوستو آپ کا یہاں آنا ہو تو اس علاقے میں ضرور آئیے گا۔ میں اب آپ کو دکھاؤں گا فوارہ ہے جو اوپر سے جا رہا ہے اور چاروں طرف پھیل بھی رہا ہے۔ یہاں پاکستان سے جو لوگ آتے ہیں یا انڈیا سے لوگ آتے ہیں اور دنیا بھر سے بھی لوگ آتے ہیں، وہ انجوائے کرتے ہیں اس پارک میں۔ بہت ہی خوبصورت سما ہے اور یہاں کی ہریالی دیکھیے، لوگ گھوم پھر رہے ہیں یہاں، انجوائے کر رہے ہیں۔ ہم آپ کو آہستہ آہستہ دکھائیں گے، لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے کہ دیکھیے یہاں یہ ایک جھیل ہے، اور اس جھیل کے اندر جو ہے یہ بطخیں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ نیچے دکھائیں گے ہم، یہ سارے بطخ ہیں، کبوتر ہیں، بہت دیکھیں سب کتنا خوبصورت سما ہے یہ۔ آئیے ہم آپ کو اب آگے لے کے چلتے ہیں۔ ہم رافیل پارک میں اس وقت ہیں، تو ہم یہاں لوگوں سے رائے لے رہے ہیں۔ یہ بلال احمد ہیں، ویسے تو ان کا تعلق پاکستان سے لیکن یہ جرمنی سے آئیں۔ جی بلال صاحب، آپ بتائیے گا کہ یہاں اور جرمن میں کیسا موسم؟ تو السلام علیکم، آج میں اپنی فیملی کے ساتھ رافیل پارک آیا ہوں، اور ہمیں یہاں پہ جو بیسیکلی لندن میں ہوسٹ کر رہے ہیں وہ ہمارے بھائی ڈاکٹر تحائم صدیقی ہیں، جو بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کافی پی رہے ہیں ابھی، انجوائے کر رہے ہیں، اور ہم بھی اس پارک میں بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ بڑی اچھی جگہ ہے، مزہ آیا ہمیں۔ اچھا کیسا لگ رہا ہے، یہاں کا موسم کیسا ہے، اس بارے میں کچھ بتائیں؟ موسم اچھا ہے، پلیزنٹ ویدر ہے، نہ زیادہ سردی ہے نہ زیادہ گرمی ہے، لیکن اگر سن لائٹ ہوتی تو زیادہ مزہ آتا۔ اچھا آپ تو جرمنی سے آئے ہیں، جرمنی سے آنے کے بعد یہاں اور وہاں کے موسم میں کیا فرق محسوس کر رہے ہیں؟ جہاں میں رہتا ہوں جرمنی میں، وہاں تھوڑی زیادہ ٹھنڈ ہے، یہاں اتنی سردی نہیں ہے، لیکن اچھا ہے یہاں کا ویدر، اس جرمنی سے زیادہ بہتر ہے۔ مطلب لندن آپ پہلی مرتبہ آئے ہیں، تو آپ کو مزہ آ رہا ہے یا انجوائے کر رہے ہیں؟ جی مزہ آ رہا ہے، لیکن زیادہ مزہ اس لیے بھی آ رہا ہے کیونکہ فیملی ساتھ ہے۔ تو جی ڈاکٹر طہٰ احمد صدیقی جو ہے وہ لندن میں ہوتے ہیں، اور ان سے بھی ہم رائے لیتے ہیں، یہ ہم اپنے وی لاگ کے لیے ان سے رائے لیں گے۔ بتائیے گا طہٰ صاحب کہ کیا موسم، بہت انجوائے کرتے ہیں یہاں تو آپ رہتے ہیں، کیسا موسم رہتا ہے؟ موسم اکثر بہت زیادہ سردیوں میں ڈپریسنگ ہوتا ہے، بارش زیادہ ہوتی ہے اور سردی بہت رہتی ہے، لیکن گرمی میں بہت اچھا موسم ہوتا ہے۔ اس ٹائم پہ نہ سردی ہے نہ گرمی ہے، بیچ میں اٹھا لو۔
पानी गर्म होता है।